بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. رواه البخاري. صحیح بخاری کی ایک حدیث ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، جسے صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے، اور یہ صحیح بخاری کی آخری حدیث ہے جس پر بخاری ختم ہوتی ہے. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ دو باتیں ایسی ہیں جو رحمان کے نزدیک بہت پیاری ہیں، یعنی اللہ کو یہ دو باتیں بہت پسند ہیں، خفیفتان علی اللسان، اور زبان پر بہت ہلکی بھی ہیں. یعنی ان کلمات کو ادا کرتے ہوئے پڑھتے ہوئے زبان کو کوئی مشقت بھی نہیں، کوئی تکلیف بھی نہیں، زبان پہ بہت ہلکی ہے. اور ثقیلتان فی المیزان، زبان پر ہلکی ہونے کے باوجود کل روز قیامت جب اعمال کو تولنے کے لیے ترازو رکھا جائے گا، میزان رکھا جائے گا، تو یہ کلمات بہت وزنی ہوں گے، ان کا وزن بہت زیادہ ہوگا. تو تین خصوصیتیں کہ جو دو باتیں ہیں، دو باتوں سے مراد ذکر چند کلمات پہ جو مشتمل ہے، اللہ کے نزدیک بہت پیارا بھی، زبان پہ اس کی ادائیگی بہت آسان بھی، اور میزان میں بہت وزنی بھی. دو کلمے کیا ہیں؟ وہ یہ ذکر ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. جو اس کو پڑھے گا کل اس کی نیکیوں کا پلڑا اسی قدر بھاری ہوگا، وزنی ہوگا. تو جو اپنے نیکیوں کے پلڑے کو بھاری اور وزنی کرنا چاہتا ہو روز قیامت، اسے چاہیے کہ بکثرت اس ذکر کا اہتمام کرے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، پڑھتا رہے پڑھتا رہے. اور جب یہ دو کلمے یا یہ ذکر اللہ کو بہت پیارا ہے، تو جو بندہ یہ ذکر کثرت سے کرے گا وہ بھی اللہ کے نزدیک پیارا بندہ بن جائے گا. تو دیکھیے، تسبیح اور حمد باری تعالی، سبحان اللہ اور الحمدللہ، اس کی کتاب و سنت میں بہت فضیلت ہے، بہت فضیلت ہے. قرآن مجید کی دسیوں آیتوں میں آپ دیکھیں گے اللہ رب العزت نے تسبیح اور حمد، اپنی حمد کا حکم دیا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے فرمایا: فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. اے پیغمبر، سورج نکلنے سے پہلے بھی اور سورج ڈوبنے سے پہلے بھی اللہ کی تسبیح بیان کیجئے، اس کی حمد و ثنا کیجئے. اللہ رب العزت کے اس حکم کی تعمیل میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام کے اذکار پڑھا کرتے تھے. صبح فجر کے بعد سورج نکلنے سے پہلے، اور شام کو عصر کے بعد یعنی مغرب سے قریب سورج ڈوبنے سے پہلے آپ کئی اذکار پڑھا کرتے تھے، اور اس میں چونکہ خاص طور پہ تسبیح اور حمد کا حکم ہے، اس لیے سو سو مرتبے آپ سو سو دفعے سبحان اللہ و بحمدہ پڑھا کرتے تھے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ و بحمدہ. اور حدیث میں آپ فرماتے ہیں جو ایک مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ کہے گا، غرست له نخلۃ فی الجنہ. ایک مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ کہیں گے، جنت الفردوس میں آپ کے لیے کھجور کا ایک درخت لگا دیا جائے گا. تو سو مرتبہ اگر کہیں گے، سو درخت لگیں گے. صبح اور شام ملا کر 200 مرتبہ اگر کہیں گے آپ سبحان اللہ و بحمد، 200 درخت لگیں گے جنت الفردوس میں.
ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے معراج کی رات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا اے محمد اپنی امت کو بتا دیں کہ ان الجنت قیعان، جنت ایک میدان ہے، وہ ایک میدان چٹیل میدان ہے، وان غراسها، اور یہ میدان مومن کے حق میں آباد کیسے ہوتا ہے؟ نباتات کے ذریعے، پودوں کے ذریعے، تسبیح اور حمد باری تعالیٰ کے کلمات کے ذریعے سے. جو جس قدر تسبیح کرے گا، جس قدر اللہ کی حمد کرے گا، جنت الفردوس اس کے حق میں اسی قدر نباتات سے معمور ہوگی، آباد ہوگی. اس لئے بھائیو تسبیح اور حمد یہ بہت ہی اہمیت والا ذکر ہے. اس کے کئی ایک صیغے آئے ہیں، بہت سے صیغے آئے ہیں، تسبیح اور حمد کرنے کے صیغے بہت آئے ہیں، اور اس میں ایک افضل ترین صیغہ تو وہی ہے جو اس حدیث میں مذکور ہے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اور اس سے بھی جامع صیغہ، اس سے بھی زیادہ معنویت رکھنے والا، کہ آپ مختصر کلمات پڑھ کے اجر و ثواب لوٹ لیں جسے پڑھنے کے بعد، تو وہ ذکر ہے سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بہت معنی خیز ذکر ہے، سبحان اللہ وبحمده، میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں اس کی تعریف کے ساتھ، اس کی حمد و ثنا کے ساتھ، عدد خلقه اس کی مخلوقات کی تعداد کے برابر. اب بتاؤ اللہ کی مخلوقات کو کون گن سکتا ہے؟ صرف انسان کتنے ہیں؟ اللہ اللہ، ہمارے فکر و خیال میں یہ وسعت ہی نہیں، یہ گنجائش ہی نہیں کہ ہم اللہ کی مخلوقات کو گن سکیں. کتنی مخلوقات ہیں؟ تو جواب یہ کہتے ہیں میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں، اس کی تعریف کرتا ہوں اور اس کی حمد کرتا ہوں اس کی مخلوقات کی تعداد کے برابر. کیا معنی خیز بات ہو گئی. ورضا نفسی، اور میں اللہ کی حمد کرتا ہوں، اس کی پاکی بیان کرتا ہوں اتنی جتنی کہ اللہ چاہتا ہے. اللہ اپنی جتنی تعریف چاہتا ہے، اپنی جتنی پاکی چاہتا ہے، میں اتنی اس کی پاکی بیان کرتا ہوں اور اتنی اس کی تعریف کرتا ہوں. سبحان اللہ بحمدی عدد خلقی ورضا نفسی وزینت عرشی، اس کے عرش کے وزن کے برابر میں اس کی پاکی بیان کرتا ہوں، اس کی تعریف کرتا ہوں. کتنی؟ اس کے عرش کے وزن کے برابر. اللہ اکبر، اللہ رب العزت کے عرش اور اس کے وزن کا کون اندازہ کر سکتا ہے؟ اس حدیث میں جو چاروں باتیں مذکور ہیں، ہماری فکر میں، ہمارے خیال میں سمونے کی اتنی وسعت ہی نہیں ہے. اللہ اکبر. ومداد کلمات، اور اللہ کے کلمات کو لکھنے کے لیے جس قدر سیاہی کی ضرورت ہے اس سیاہی کے برابر. قرآن کہتا ہے وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِن شَجَرَةٍ أَقْلَامٍ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِن بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ، زمین کے سارے درختوں کو قلم بنا لیا جائے اور زمین کے سارے سمندروں کے پانی کو سیاہی اور انک بنا لیا جائے اور لکھتے چلے جائیں، لکھتے چلے جائیں، اللہ کے کلمات کا حق کبھی ادا نہیں ہوگا. تو مداد کلمات، کتنی معنی خیز بات ہوئی کہ میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں، اس کی حمد کرتا ہوں اس قدر جس قدر کہ اس کی کلمات کو لکھنے کے لیے سیاہی کی ضرورت ہے. تو یہ تسبیح اور حمد باری تعالیٰ کا ایک افضل ترین صیغہ ہے. یہ صیغے، یہ ذکر، یہ اذکار ہم کو یاد ہونے چاہیے. ایک تو یاد ہونا چاہیے اور دوسرے چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے ہماری زبان پہ ذکر اذکار جاری رہنا چاہیے. مسجد آتے ہوئے، مسجد سے گھر جاتے ہوئے، آئیے آپ دکان میں بیٹھے ہیں، آپ دکانی بیٹھے ہیں، دکان میں بزنس کرتے ہوئے آپ ذکر کرتے رہیے، آپ کالج جا رہے ہیں، کالج سے گھر واپس آ رہے ہیں، ذکر کرتے رہیے، آپ بازار جا رہے ہیں، بازار سے گھر واپس آ رہے ہیں، یہ ذکر پڑھتے رہیے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایسے اذکار بتائے ہیں
جو الفاظ کے اعتبار سے دیکھا جائے تو بڑے مختصر مگر معنویت کے اعتبار سے اور اجر و ثواب کے اعتبار سے بہت ہی اور بہت ہی زیادہ عظیم ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو ان جیسے عظیم اذکار کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔